जमीन मेहंदी नहीं होती, जमन मेरा नहीं होता। मोहम्मद के गुदामों का कफन मेरा होता। मोहम्मद के
کفن میدان نہیں ہوتا اور میں ناز آتا نہیں پل پل مگر ناظر یہ دعویٰ ہے میں ناز آتا نہیں پل پل مگر ناظر یہ دعویٰ ہے ثنائے مصطفیٰ کرنے سے فن میدان نہیں ہوتا ثنائے مصطفیٰ کرنے سے فن میدان نہیں ہوتا محمد کے غلاموں کا کفن میدان نہیں ہوتا جی بھائی.